सदर जरदारी ने पार्लियामेंट में पूरी दुनिया के सामने कहा कि मैं इन कनाल्स को सपोर्ट नहीं कर सकता। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम पाकिस्तान से मैं कहूँगा बिल फॉर ऐलान करें कि ये कनाल का प्रोजेक्ट की प्रपोजल, इसकी फर्दर प्रोसेस हम बंद कर रहे हैं। वज़ीर आज़म फौरन नहरें न बनाने का ऐलान करें। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का मुतालबा, कहा नून लीग हमारी सपोर्ट से हुकूमत में है। पीपल्स पार्टी कैनालों के मामले पर हर चीज की कुर्बानी दे सकती है। सदर जरदारी ने दुनिया के सामने कहा कि कैनाल्स को सपोर्ट नहीं करता। पंजाब से भी कैनालों के खिलाफ आवाज उठ गई। पीपी रहनुमा चौधरी मंसूर ने कहा वज़ीर आला पंजाब बताएं कहां का पानी काट कर चोलिस्तान को दे रही है। पंजाब हुकूमत पहले से आबाद जमीनों को बंजर करने जा रही है। छोटे किसानों का मौशी कत्ल किया जा रहा है। ये जहां से पानी रोकेंगे हम वहां किसानों के साथ खड़े होंगे। किसानों के साथ खड़े होने से पहले चेक कर लें वो आपके साथ है या नहीं। वज़ीर आला पंजाब से सवाल के बजाय सदर से पूछे तो बेहतर होगा। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का रद्द-ए-अमल, कहा पंजाब किसी का हक छीनता है ना किसी को अपना हक खाने देता है। पंजाब ने हमेशा बड़े भाई का किरदार अदा किया है। पीपल्स पार्टी घर की लड़ाई मीडिया पर लड़ने की कोशिश ना करे। सिंध वाले कहते हैं हमारा पानी है, आप कहते हैं ये पंजाब का पानी है। पहले आपस में तय कर लें ये किसका पानी है। दरियाए सिंध पर कैनाल्स के खिलाफ सिंध में एहतजाज। खैरपुर में बड़ी रैली और जलसा। नहरें निकालने की कोशिश की गई तो सिंध पंजाब बॉर्डर बंद करेंगे। राशिद सोमरो की धमकी। हलीम आदिल शेख ने कहा आरिफ अलवी ने कैनाल की समरी रद्द कर दी थी, आसिफ जरदारी ने मंजूरी दी। सिंध के खिलाफ साजिशें बंद की जाएं। रैली में मुख्तलिफ जमातों के रहनुमाओं और कारकुनों की बड़ी तादाद में शिरकत। You can take your Security Council. Here you are. I'm going. ये कौम एक अजीम कौम बनेगी। ये कौम दुनिया का लोहा बनेगी। कबूल है आपको इस कौम को दुनिया का लोहा बना के करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी 73 के आइन के खालिक साबिक वज़ीर आज़म शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 46वीं बरसी आज मनाई जाएगी। गढ़ी खुदाबख्श में ताज़ियती जलसा होगा। मुल्क भर से पीपी रहनुमाओं और जयालों की आमद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो अहम खिताब करेंगे। भुट्टो की बरसी पर सिंध में आम तातीब। सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत में बेहतरी आ रही है। सदर के ज़ाती मौलिज डॉक्टर आसिम हुसैन कहते हैं खून की टेस्ट की रिपोर्ट्स भी बेहतरी के इशारे दे रही हैं। शोबा इन्फेक्शंस डिजीज के माहिरीन रोजाना 3 बार सदर का मुआयना करते हैं। उम्मीद है कुछ दिनों में अस्पताल से छुट्टी हो जाएगी। IMF का एक और वफ्द आज पाकिस्तान पहुंचेगा। वजारत खजाना के ज़राए के मुताबिक वफ्द में तकनीकी माहिरीन शामिल हैं। IMF से 2025-26 के बजट पर मुशावरत की जाएगी। बजट जून के पहले हफ्ते के दौरान पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। IMF के साथ वर्चुअल बातचीत भी जारी रहेगी। नए माली साल के बजट अहदाफ का तयन किया जाएगा। वज़ीर आज़म का बिजली कीमतों में बड़े रिलीफ का ऐलान। घरेलू सार्फिन के लिए बिजली ₹7.41 सस्ती। सनतों के लिए फी यूनिट ₹7.59 कमी का ऐलान। वज़ीर आज़म ने खुशखबरी सुनाई। अगले महीने बिजली की कीमतों में मजीद कमी होगी। अब IPPs को 3,696 अरब रुपए अदा नहीं करना पड़ेंगे। 2,393 अरब रुपए गर्दिशी कर्जे का पक्का बंदोबस्त कर लिया। अगले 5 साल में ये खत्म हो जाएगा। आर्मी चीफ और उनके रुफका का भरपूर ताउन रहा। तमाम सियासी रहनुमाओं को एक पेज पर होना चाहिए। कैंसर को जड़ से काटना होगा। एंटीबायोटिक से काम नहीं चलेगा। सर्जरी करना होगी। ओपन मार्केट कायम करके बिजली मजीद सस्ती करना है। डिस्कोस की फौरी तौर पर निजकारी करना होगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने रिलीफ का क्रेडिट नवाज शरीफ को दे दिया। कहा जब भी नवाज शरीफ इक़्तिदार में आए मुल्क को बहरानों से निकाला। ये फैसला महज पॉलिसी नहीं बल्कि नवाज शरीफ की आवाम दोस्त कमिटमेंट का इजहार है। कुछ ना होने से होना बेहतर है। अवाम ने बिजली कीमतों में कमी ईद का तोहफा करार दे दी। कहा वज़ीर आज़म का ऐलान खुश आइन है। शहरियों ने कीमत मजीद कम होने की उम्मीद भी लगा ली।
کہا کم سے کم 20 روپے تو کم ہونے چاہیے. قیمتیں کم ہوئی ہیں تو اب بجلی بھی ملے گی. تاجروں نے بھی خوشی کا اظہار کیا. کمرشل صارفین نے کہا وزیر اعظم کا فیصلہ لائق تحسین ہے, کاروبار میں آسانی ہوگی. FPCCI کا بجلی کی قیمتوں میں کمی کا خیر مقدم. آرمی چیف اور SIFC کا شکریہ. پیٹرن ان چیف SM تنویر نے کہا حکومت نے IPP سے معاہدے منسوخ کیے, اس کا فائدہ آج عوام تک پہنچایا. صدر FPCCI عاطف اکرام شیخ بولے حکومت نے ہمارا مطالبہ پورا کر دیا, اب ہمیں اپنی گروتھ بڑھانے کے لیے کام کرنا ہوگا. تاجروں کا کہنا تھا امید ہے حکومت بجلی مزید سستی کرے گی, شرح سود بھی سنگل ڈیجٹ پر آ جائے گی. صنعتکار اور معاشی ماہرین نے بھی اعلان ٹھنڈی ہوا کا جھونکا قرار دیا. پاکستان اسٹاک مارکیٹ پر بھی اچھے فیصلوں کا اثر. 100 انڈیکس 1,18,000 کی سطح عبور کر گئی. 1,131 پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا. پاکستان میں مہنگائی کی شرح بھی 59 سال کی کم ترین سطح پر آ گئی. مارچ میں سالانہ مہنگائی کی شرح 0.7% ریکارڈ کی گئی. کا خیر مقدم کرتے ہیں جو بجلی کی قیمتوں میں کمی کی ہے وزیر اعظم نے. یہ ہمارا پریشر تھا کہ جس کے نتیجے میں انہیں ہم سے معاہدہ بھی کرنا پڑا اور پھر اس کے بعد انہوں نے IPP سے نیگوشیٹ کرنا شروع کیا. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا بجلی قیمتوں میں کمی کا خیر مقدم. ARY نیوز سے گفتگو میں کہا یہ آخری اعلان نہیں ہونا چاہیے, حکومت بجلی بلوں میں اضافی ٹیکس بھی نہ لے. بجلی قیمتوں میں کمی جماعت اسلامی کے مسلسل احتجاج, مذاکرات, تجاویز, معاہدے اور پھر اس کے تعاقب کا نتیجہ ہے. وزیر اعظم کے اعلان کے بعد بجلی کا یونٹ کتنے کا ہوگا, پاور ڈویژن نے تفصیلات جاری کر دی. 51 سے 100 یونٹ تک قیمت 9 روپے 37 پیسے فی یونٹ برقرار. 1 سے 100 یونٹ تک پروٹیکٹڈ صارفین کے ٹیرف میں 6 روپے 14 پیسے کمی. 200 یونٹ تک پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کا ٹیرف 6 روپے 14 پیسے کمی کے ساتھ 11 روپے 51 پیسے کا ہوگا. 300 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے پروٹیکٹڈ صارفین کا ٹیرف 34 روپے 3 پیسے ہو جائے گا. 300 سے زائد یونٹ استعمال کرنے والے گھریلو صارفین کے لیے یونٹ 48 روپے 46 پیسے کا ہوگا. ٹرمپ ٹیرف نے امریکی معیشت کو ہلا کر رکھ دیا. امریکی اسٹاک مارکیٹ میں کووڈ کے بعد تاریخی مندی, سرمایہ کاروں کے اربوں ڈالر ڈوب گئے. 2 بڑی امریکی کمپنیوں ایپل اور انویڈیا کو مجموعی طور پر $470 بلین کا نقصان, جو امریکی اسٹاک کی تاریخ کا ایک دن میں ہونے والا سب سے بڑا نقصان ہے. پاکستان کا سلامتی کونسل سے غزہ پر خاموشی توڑ کر عملی اقدامات کرنے کا مطالبہ. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار احمد کا فلسطینی مقبوضہ علاقوں کی صورتحال پر سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب. کہا اسرائیل اقوام متحدہ کی قراردادوں اور جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے. اسرائیل نے جنگ بندی معاہدے کے بعد مزید 100 فلسطینیوں کو شہید کر دیا. فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ انسانیت کے ساتھ سنگین مذاق ہے. ہم ایسے ادارے کا حصہ نہیں بن سکتے جو محض تماشائی بن رہے ہیں. ہم اس اخلاقیہ دیوالیہ پن کا حصہ بننے سے انکار کرتے ہیں. سلامتی کونسل اپنی ساکھ برقرار رکھنے کے لیے اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کو یقینی بنائے. PTI رہنماؤں کو بانی سے ملاقات کی اجازت نہ ملی. عمر ایوب, شبلی فراز, عالیہ حمزہ اور دیگر اڈیالہ جیل کے باہر انتظار کرتے رہے. شبلی فراز کہتے ہیں بانی کی ملاقات نہ کرانا عدالتی حکم کی توہین ہے. عالیہ حمزہ نے کہا بانی کی عید پر اہلیہ سے ملاقات اور بچوں سے بات نہیں کرائی گئی. باسی کھانا دیا جا رہا ہے, کتابیں اور اخبار نہیں دیتے. نواز شریف کے لیے جیل میں 7 ڈشز آتی تھیں. شبلی فراز نے لاجر بینچ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرنے پر توہین عدالت کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کر دی.
بانی پی ٹی آئی نے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کا کسی کو بھی نیا ٹاسک نہیں دیا. مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کہتے ہیں ملاقات میں حکومتی امور، افغانستان اور دہشت گردی کے واقعات پر تبادلہ خیال ہوا. بانی نے وزیر اعلیٰ کو حکومتی امور اور مجھے باقی معاملات پر ہدایات دی. ان کا موقف ہے وہ اپنی رہائی اور ذاتی فائدے کے لیے کسی سے بات نہیں کریں گے. ملکی ترقی اور سیاسی استحکام بانی پی ٹی آئی کے لیے سب سے مقدم ہے. کراچی میں پی ایس ایل کی رونقیں لگنا شروع. نیشنل اسٹیڈیم کے باہر سیزن 10 کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع. ٹائم نصب کر دیا گیا. میگا ایونٹ کے آغاز میں صرف 7 دن رہ گئے. کراچی کا میدان 5 پی ایس ایل مقابلوں کی میزبانی کرے گا. ایچ پی ایل پی ایس ایل 10 کی آن لائن ٹکٹس فروخت ہونا شروع. چاروں وینیو پر ٹکٹ کی کم سے کم قیمت 650 روپے. راولپنڈی میں افتتاحی میچ کے ٹکٹ 1000 سے 8500 روپے میں مل رہے ہیں. فائنل کے ٹکٹ 1500 سے 12500 روپے میں دستیاب. ملک بھر میں شائقین فزیکل ٹکٹ سپیڈ سے خرید سکیں گے. میگا ایونٹ کا آغاز 11 اپریل سے ہوگا. اور آئی سی سی ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر کے وارم اپ میچ آج سے شروع ہوں گے. تھائی لینڈ ویمنز کرکٹ ٹیم ورلڈ کپ کوالیفائر میں شرکت کے لیے پاکستان پہنچ گئی. تھائی لینڈ ویمنز ٹیم کا 19 رکنی دستہ کپتان کی قیادت میں بینکاک سے لاہور پہنچا. قومی ٹیم فاطمہ ثنا کی قیادت میں پہلا وارم اپ میچ تھائی لینڈ کے خلاف کھیلے گی. ڈے اینڈ نائٹ میچ LCCA گراؤنڈ لاہور میں کھیلا جائے گا.